बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं हालात। मैं हूं सईद चौधरी। मुस्लिम लीग नून के कायद मियां नवाज शरीफ की वापसी के हवाले से खबर है कि कमरा तैयार कर लिया गया है। कमरा क्या, पूरा पोर्शन तैयार हो गया है। और फिर फौज की कैद में बेटे से बाप की मुलाकात की एक दास्तान है। ये मुलाकात कैसे हुई और उसके बाद अब्बा जी डर गए, यानी वालिद साहब जो हैं कैदी के, वो डर गए। वो कैसे डर गए, ये खबर हम आपके साथ शेयर करेंगे। लेकिन इससे पहले हमें अमेरिका से भी एक दोस्त ने फ़ोन किया और पाकिस्तान से भी लोगों ने ये पूछा है कि जुनैद सफदर की जो तलाक वाली बात है उसमें किस हद तक हकीकत है। और जो मेरी खबर है वो ये है कि जो चल रहा था, पीटीआई वालों ने इसको ज़्यादा उछाला था और इसको इद्दत वाले केस से जोड़ रहे थे। इमरान खान और बुशरा बेगम ने इद्दत के दौरान, बुशरा बेगम की इद्दत के दौरान जो शादी की थी और उसके सबूत मौजूद हैं, गवाहों की शक्ल में मौजूद हैं। निकाह का कह रहे हैं जनाब बिल्कुल इद्दत के दौरान, और जो निकाह नामे के गवाह हैं वो कह रहे हैं कि जनाब ये इद्दत के दौरान जो पहला निकाह हुआ था 1 जनवरी 2018 को इमरान खान का, तो वो जनाब इद्दत के दौरान हो गया था। गैर शरई कह लें आप उसको, नाजायज़ कह लें, जो भी कह सकते हैं आप, उसके लिए जो भी लफ्ज़ इस्तेमाल किया जा सकता है। और फिर पाकिस्तानी कानून के तहत ऐसा गैर कानूनी निकाह जिसकी तकरीब मुनक्कद की जाए, जनाब ये शादी हो गई है, तो तज़रियत है पाकिस्तान में उसकी सज़ा मुकर्रर है। और यही इस्तग़ासा है इनके ख़िलाफ़ जो इस्लामाबाद में चल रहा है इमरान खान के ख़िलाफ़ और उनकी अहलिया के ख़िलाफ़। जनाब आपने इद्दत के दौरान निकाह किया जो जायज़ नहीं था, इसके बावजूद आपने तकरीब मुनक्कद की, निकाह की भी और वलीमे की भी, तो ये आप इनको सज़ा दी जाए। और ये कह रहे हैं कि जनाब देखें, वो इद्दत वाले मामले को उससे जोड़ रहे हैं कि उस इद्दत के दौरान शादी पर तनकीद करने वालों के अपने देखें जनाब मामलात क्या हैं कि तलाक हो गई है। ये शादी जो है ये 2021 में हुई थी जुनैद सफदर और आयशा सैफुर रहमान साहब एहतसाब के हवाले से नवाज शरीफ के दौर में वो बड़े सरगर्म थे और इनको एहसाबर रहमान भी कहा जाता था। तो वो उनकी साहबजादी के साथ शादी हुई थी। अब उनमें ये अलहदगी हो गई है। वैसे तो इंस्टाग्राम पे जो जुनैद सफदर हैं उन्होंने भी तस्दीक कर दी है और उन्होंने दुआ भी की है अपनी साबका अहलिया के लिए। उनका जनाब हमें डिवोर्स हो गई है। ये आज का वाक़या नहीं है, ये 3-4 दिन पहले ये तलाक वाला जो मामला है ये हुआ, और बाहमी रजामंदी के साथ मियाँ बीवी की, और ज़ाहिर है फैमिली की भी रजामंदी होगी ना उसमें। ऐसे तो नहीं ना वो अथरे पुत्र थोड़ा हैं जैसे ये पीटीआई वाले हैं, उस तरह के बंदे थोड़ा हैं वो जो शरीफ फैमिली है। तो पता ये चला है कि बाहमी रजामंदी के साथ मियाँ बीवी की मैं बात कर रहा हूँ, ये मामला तय पाया है और 3-4 दिन पुरानी बात है। और फिर जुनैद ने उनको, यानी खुला छुला का दावा, शावा अलहदगी का दावा दुआ कोई नहीं किया उन्होंने, जुनैद सफदर ने उनको फिर तलाक दे दी। बहरहाल ये आप लोगों ने पूछा इसलिए, वरना जब विला का मौजू बनता नहीं है, ये उनका फैमिली का मामला है क्योंकि वो नवाज शरीफ के नवासे हैं। और पीटीआई वालों ने इसको बड़ा उछाला और इद्दत के साथ जोड़ा, इद्दत वाले मामले के साथ। और भाई ये एक जायज़ काम है, ये कोई जुर्म नहीं है तलाक देना बीवी को या बीवी में अलहदगी हो जाना, ये तो कोई जुर्म नहीं है। इद्दत के दौरान निकाह करना और फिर उसकी तकरीब मुनक्कद करना, ये गलत भी है और जुर्म भी है। और दूसरा, एक दिन बड़ी खामोशी के साथ गुजर गया, ये है 12 अक्टूबर का दिन। 12 अक्टूबर 1999 को आपको याद होगा कि नवाज शरीफ की हुकूमत का तख्ता उल्टा गया था और मुशर्रफ साहब श्रीलंका में थे। तो इस हवाले से बहुत सारे शवाहद जो हैं सामने आ चुके हुए हैं, बहुत सारी किताबें लोगों ने लिखी हैं, आर्टिकल्स लिखे हैं, इंटरव्यूज़ हुए हैं, जिनमें ये कहा गया है कि जनाब ये पहले से तयशुदा था कि नवाज शरीफ को घर भेजना है। और फिर इस केस में उन्हें सज़ा भी हुई, ख़ुसूसी अदालत से आर्टिकल 6 के तहत सज़ाए मौत का हुक्म सुनाया गया। और फिर वो लाहौर हाई कोर्ट के 3 रुकनी बेंच ने वो हुक्मनामा जो है वो कलअदम कर दिया और मुज़ाहिर अली और नकवी साहब की सरबराही में वो 3 रुकनी बेंच था जिसने वो फैसला किया था, और वो काबिल समाअत नहीं था। बहरहाल उसमें एक लंबी बहस शुरू हो जाएगी, न्यायिक सिलसिला शुरू हो जाएगा। बहरहाल मुख्तलिफ गवाहियाँ सामने आ चुकी। एक गवाह मेरे पास भी इस हवाले से है कि ये पहले से प्लानिंग की गई थी कि नवाज शरीफ को घर भेजना है। ये 1996-97 में पाकिस्तान के अटारनी जनरल रह चुके हैं बैरिस्टर शहजाद जहांगीर साहब। जब 12 अक्टूबर का कू हुआ है उससे अगले दिन जब हम हाई कोर्ट रिपोर्टिंग के लिए पहुंचे हैं तो बैरिस्टर शहजाद जहांगीर खिलाफ मामूल
وہاں موجود تھے، جہاں صحافی بیٹھتے ہیں وہاں وہ آگے بیرسٹر شہزاد جہانگیر صاحب، ان کے فوجیوں کے ساتھ بڑے تعلقات تھے، بلکہ جو کور کمانڈر ہاؤس ہے اس کے پیچھے ہی دیواریں ملتی تھیں ان کے گھر کی جہاں وہ رہائش پذیر تھے. تو انہوں نے یہ بتایا، انہوں نے بھی یہی بات کی کہ یار یہ تو پہلے سے ان کی پلاننگ تھی. انہوں نے بتایا کہ کوئی تاریخ مجھے انہوں نے بتائی تھی، وہ تاریخ میرے ذہن سے نکل گئی ہے، لیکن جمعہ کا دن تھا، یہ مجھے یاد ہے، کیونکہ انہوں نے جو کہانی سنائی تھی اس میں یہ بھی انہوں نے بتایا تھا کہ پھر جمعہ کا وقت ہو گیا اور لوگ جو ہیں وہ جمعہ کی نماز پڑھنے چل لگے اور واپس آ کے پھر اسی موضوع پہ باتیں ہوتی رہیں. تو وہ بیرسٹر شہزاد جہانگیر صاحب نے یہ بتایا کہ وہاں انہیں راول پنڈی میں بلایا گیا اور بہت سارے بابردی افسر موجود تھے جن کے ساتھ ان کی میٹنگ تھی. ظاہر ہے وہ بتا رہے تھے کہ وہ بڑے جرنیل تھے، تو ان کے ساتھ جب میٹنگ شیٹنگ تھی تو اس میں انہوں نے پھر پوچھا کہ جناب اس کو گھر بھیجنا ہے تو کیسے بھیجیں. تو میں نے کہا کہ آئینی راستہ بتائیں. تو میں نے کہا جناب آئینی راستہ کوئی نہیں ہے، یہی ہے کہ مارشل لا لگا دیا جائے، اس کے علاوہ اور کوئی راستہ نہیں ہے. وہ کہتے اس طرح وہ میٹنگ جو ہے جو میرے پاس تھا بتانے کے لیے ان کے پاس آئین اور قانون کی روشنی میں، وہ میں نے بتا دیا تھا. اور پھر یہ ساری چیزیں آپ کو بتا دیں، جب گئے سری لنکا سے جانے سے پہلے یہ ہدایات وغیرہ دے کے گئے تھے جناب کیا ہونا کیا نہیں ہونا. اور یہ میرے کل دنیا کی تاریخ کا پہلا واقعہ ہوگا کہ جس میں جو زمین پہ بیٹھا ہوا بندہ ہے اس پر یہ الزام لگایا گیا کہ جناب ہائی جیک کر لیا طیارہ، حالانکہ جو اوپر تھا جو طیارے میں بیٹھا ہوا تھا وہ ہائی جیکر نہیں تھا، اس میں ہائی جیکر نواز شریف تھا. اور پھر وہ لانڈی جیل میں رہے یا ٹکلے میں رہے اور پھر غائب کر دیے گئے، پتہ ہی نہیں چلا کافی عرصہ کہ نواز شریف کہاں ہیں، شہباز شریف کہاں ہیں، حمزہ کہاں ہیں اور نواز شریف کے بیٹے کہاں ہیں، کوئی پتہ ہی نہیں چل رہا تھا. جو متاثرہ فریق تھے جنہیں بات کرنی چاہیے تھی انہوں نے تو اس حوالے سے کچھ نہیں کہا. بہرحال ایک تاریخ ہے اور تاریخ کو یاد رکھا جانا چاہیے. اور 12 اکتوبر 1999 جو ہے وہ ایک سیاہ دن ہے ہماری تاریخ کا. آئین توڑا گیا، جمہوریت پر شب خون مارا گیا، اس سے تاریخ دن اور کیا ہو سکتا ہے. اب آتے ہیں جناب اس ملاقات کی خبر کی طرف جس کا میں نے انٹرو میں ذکر کیا تھا. یہ حفیظ اللہ نیازی صاحب اور ان کے صاحبزادے حسان نیازی کے درمیان ملاقات ہوتی ہے. حسان نیازی کے بارے میں آپ کو پتہ ہے کہ یہ عمران خان کے بھانجے ہیں اور حفیظ اللہ نیازی کے بیٹے ہیں. تو 9 مئی کے واقعہ میں یہ ملوث تھے اور 14 اگست کو یہ گرفتار ہوئے تھے. 9 مئی والے دن جو واقعہ ہوا تھا، جو فوٹیجز سامنے آئی تھیں، جو کلپ وائرل ہوئے تھے، ان میں جناح ہاؤس کے باہر ایک جیپ پہ یہ کھڑے ہوئے ہیں اور پتلون لہرا رہے ہیں اس وقت کے کور کمانڈر کی. اور دیکھیں جناب اس کی ویسٹ کتنی ہے، پیٹ کتنا بڑا ہوگا، اس طرح کی باتیں اور بھی بہت ساری باتیں انہوں نے کی تھی. فوج کے خلاف بہت ساری باتیں انہوں نے کی تھی. اور اس سے پہلے ایک ٹویٹ بھی انہوں نے کیا تھا کہ جناب اگر عمران خان گرفتار ہوئے تو پھر نہ ہم دیکھیں گے حافظ کون ہے اور حاجی کون ہے. تو حاجی صاحب تو کہتے تھے باجوہ کو، اور حافظ صاحب چیف آف آرمی اسٹاف عاصم منیر صاحب ان کو کہا جاتا ہے. بہرحال انہوں نے ان کا جو مزاج ہے نا شروع سے ایسا ہے، کبھی جناب ہسپتال پہ حملہ وکلا کے ساتھ، کبھی کچھ جو ہوتا ہے نا کہ زوم ہوتا ہے دماغ میں کہ جناب میں عمران خان کا بھانجا ہوں، بڑے آدمی کا. تو اس طرح کا وہ معاملہ تھا. تو پھر یہ روپوش ہو گئے اور 14 اگست کو یہ اسی سال گرفتار ہوتے ہیں ایبٹ آباد سے. اور پھر یہ تاثر دیا جانے لگا کہ جناب یہ لاپتہ مسنگ پرسن میں ان کا شمار ہو رہا ہے. ان کے والد صاحب بھی یہ کہہ رہے تھے جناب، گرفتاری کی خبر ان کے والد صاحب نے خود دی کہ میرا بیٹا گرفتار ہو گیا ہے. اور پھر یہ تاثر دیا جانے لگا کہ شاید وہ مسنگ پرسن، حالانکہ وہ مسنگ پرسن میں نہیں تھے. وہ تو باقاعدہ عدالت کی انسدادی دہشت گردی کی جو متعلقہ عدالت ہے اس کے حکم سے فوج کے حوالے کیے گئے تھے. جو 102-3 بندے فوج کے حوالے کیے گئے ہیں ٹرائل کے لیے 9 مئی کے واقعات میں جو ملوث ہیں، ان میں حسان نیازی صاحب بھی شامل ہیں. اور پھر ان کے ظاہر والد جو ہے اس کی محبت جو اولاد کے ساتھ ہوتی ہے، بیٹے کے ساتھ، اگرچہ کہ دونوں کے نظریات میں بڑا فرق ہے، یہ تنقید کرتے ہیں عمران خان نیازی پہ بہت بری طرح. اور ان کا جو بیٹا ہے حسان نیازی وہ اپنے ماموں کی محبت میں گرفتار ہے. پھر یہ لگے رہے جب کاکڑ صاحب کا، انوار اللہ کاکڑ صاحب کا بطور وزیر اعظم، نگران وزیر اعظم حلف ہوتا ہے، تو یہ وہاں ظاہر مدعو تھے، یہ بھی تھے اور دیگر صحافی بھی تھے. انہوں نے ملاقات کی، چلتے چلتے ملاقات نہیں جاتی، چیف آف آرمی اسٹاف جنرل عاصم منیر صاحب کے ساتھ، اور شامی صاحب نے ان کے سامنے ان کے بیٹے کا معاملہ رکھا. اور انہوں نے کہا جناب ہم یہ نہیں کہہ کہ انہیں چھوڑ دیا جائے، بلکہ یہ ہے کہ قانون کے مطابق کارروائی ہونی چاہیے اور باپ بیٹے کی ملاقات بھی ہونی چاہیے. پھر وہ معاملہ اپنے طور پہ یہ لگے رہے، ملاقات وہ کہتے نہیں ہو سکی.
اور پھر انہوں نے خط بھی لکھا صحافیوں کی طرف سے، بہت سارے 150-200 صحافی جو ہیں ان کے دستخطوں کے ساتھ، بعد میں 3 صحافی مکر گئے، جناب ہمارے تو دستخط نہیں، ہمیں تو پتہ ہی نہیں یہ لیٹر لکھا گیا ہے۔ اس میں عمران شفقت صاحب بھی تھے، عبدالقیوم صدیقی صاحب بھی تھے اور طلعت حسین بھی تھے۔ انہوں نے کہا جناب سانوں نہیں پتا کہ ساڈے سائن نہیں ہے بہرحال جہے اس لیٹر تے ہے نے۔ تو پھر جب اب ان کی ملاقات ہوتی ہے 1-2 دن پہلے نگران وزیر اعظم کے ساتھ، کاکڑ صاحب کے ساتھ، تو وہاں بھی یہ سوال اٹھایا جاتا ہے۔ وہ کہتے ہیں جناب باپ بیٹے کی ملاقات کروا دیں، بس یہ کروا دیں، باقی ہم یہ نہیں کہتے کہ جناب ان کے ساتھ کوئی رعایت کی جائے، ان کو چھوڑ دیا جائے۔ یہ بھی شامی صاحب نے وہاں بات چھیڑی، اور اس کے بعد کہتے ہیں کہ آصمہ شیرازی صاحب نے بھی اس موضوع پہ بات کی وزیر اعظم سے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ نا میں رابطے میں ہوں حفیظ اللہ نیازی کے ساتھ اور ہم کچھ کر رہے ہیں۔ اور پھر کاکڑ صاحب نے یہ ارینج کی ان کی ملاقات، جس کے بعد اوپر تلے 2 انہوں نے ٹویٹ کیے نیازی صاحب نے، حفیظ اللہ نیازی نے، اور وہ کہتے ہیں کہ ایک میں وہ کہتے ہیں کہ اللہ کا شکر ہے کہ احسان نیازی کے ساتھ میری پہلی ملاقات ہو گئی ہے، ماشاءاللہ بہت تگڑا اور زبردست حالت میں ہے، یہ انہوں نے کہا۔ اور دوسرے ٹویٹ میں انہوں نے کہا کہ اللہ کا شکر ہے میرا بیٹا احسان نیازی مضبوط نکلا، بہیمانہ تشدد کو پامردی سے جھیلا اور برداشت کیا۔ اس کے بعد وہ لکھتے ہیں کہ تفصیلات کچھ دیر میں شیئر کروں گا۔ اب ظاہر تشدد کی بات ہو رہی ہے تو تشدد کی تفصیلات ہی شیئر کرنی تھی۔ اب اس بات کو، اس ٹویٹ کو 9 سے 10 گھنٹے گزر چکے ہوئے ہیں، لیکن ابھی تک انہوں نے تفصیلات شیئر نہیں کی۔ یہ یا تو ٹویٹ ہی نہ کرتے یا پھر جرات کرتے، ڈرنے کی کیا بات تھی؟ اگر آپ یہاں تک کہہ رہے ہیں کہ جناب تشدد کیا گیا میرے بیٹے پہ، تو پھر ادھر بھی آ جاتے، بتا دیتے جناب یہ۔ اس کا مطلب یہ ہے کہ یا تو ان کو کسی نے کہا ہے کہ بندہ بن آرام نہ بیٹھ، اور یہ ڈر گئے، یا پھر ان کے پاس بتانے کے لیے کچھ ہے ہی نہیں۔ اس سے علاوہ اور کوئی دوسرا مقصد ہو ہی نہیں سکتا یہ ٹویٹ نہ کرنے کا، تفصیلات شیئر نہ کرنے کا۔ چند دن پہلے انہوں نے ایک اور ٹویٹ کیا تھا جس میں یہ کہتے ہیں کہ جناب سپریم کورٹ نے جو ملٹری کورٹس والا کیس تھا، فوجی عدالتوں والا، اس میں یہ حکم دیا تھا کہ جو فوج کی حراست میں لوگ ہیں، جن کا سویلینز جو ہیں، جن کا کورٹ مارشل ہونا ہے 9 مئی کے واقعات کے حوالے سے، ان کے خلاف ٹرائل شروع ہونے سے پہلے عدالت کو آگاہ کیا جائے۔ وہ کہتے ہیں جناب دھڑا دھڑ ٹرائل ہو رہے ہیں، لیکن سپریم کورٹ کو آگاہ نہیں کیا گیا، یہ وہ کہہ رہے ہیں نیز صاحب۔ اور وہ کہتے ہیں سپریم کورٹ کا جو حکم ہے نا، وہ ردی کی ٹوکری کی نظر ہو گیا ہے۔ اور سلمان راجہ صاحب جو عمران خان کے وکیل ہیں مختلف مقدمات میں، اور ان کی بڑا جھکاؤ ہے پی ٹی آئی کی طرف، اور قانونی مشاورت میں وہ ہمیشہ شامل ہوتے ہیں۔ عمران خان جو معاملات دیکھتے ہوتے تھے کسی دور میں، جب 9 مئی کے واقعہ سے پہلے، تو وہ ان میٹنگ میں شامل ہوتے تھے، تو وہ بھی یہ کہتے ہیں، انہوں نے بھی آج یہ کہا ہے کہ جناب فوجی ٹرائل جو ہے، فوجی عدالتوں میں جو ٹرائلز ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں، جبکہ سپریم کورٹ کا یہ حکم ہے جس کا حفیظ اللہ نیازی صاحب نے یہ ذکر کیا ہے۔ تو یہ ٹی وی چینلز میں بیٹھ کے یا سوشل میڈیا پہ شور مچانے سے کیا حاصل ہوگا، سوائے اس کے کہ جناب ایک بات یہ آپ ثابت کرنا چاہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ کی سنتا کوئی نہیں، اور دوسری یہ کہ فوج جڑی ہے کسی دی منتی کوئی نہیں۔ یہی بات ہے نا بھائی، تھوڑی سی دلیری کریں۔ مجھے تو کسی نے، مجھے دیکھا ایم شخصیت نے یہ بھی کہا کہ جب لفٹ نہ کروائی جائے نا، جب لفٹ کروانا بند کر دیا جائے کسی بندے کو، تو پھر وہ اپنی دکان چمکانے کے لیے اس طرح کی باتیں، اس طرح کے بیانات دیتا ہے کہ جناب دوبارہ ان کے ساتھ کو رابطہ شابطہ کیا جائے، دوبارہ لائن شائن سیدھی ہو جائے، اس طرح کی باتیں چاہتے ہیں وہ انہوں نے کی ہیں۔ تو بہرحال اگر یہ توہین عدالت ہو رہی ہے تو سیدھا سا ایک طریقہ کار ہے، قانون میں دیا ہوا ہے، آپ جائیں اور توہین عدالت کی ایک درخواست دائر کر دیں، جناب عدالت میں یہ جھوٹ بولا گیا، حکومت کی طرف سے غلط یقین دہانی کروائی گئی ہے، یا عدالت نے یہ حکم دیا تھا کہ جناب ہمیں پہلے بتایا جائے، تو آپ کو بتایا نہیں گیا، تو یہ توہین عدالت ہو گئی ہے۔ اچھا بہرحال یہ کہہ رہے ہیں کہ جناب ٹرائل شروع ہو گئے ہیں، تو ہو گئے ہوں گے، لیکن جو میرے ذرائع ہیں وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ سپریم کورٹ میں تاحال یعنی ابھی تک کوئی ایسی رپورٹ سبمٹ نہیں کی گئی جس میں یہ بتایا گیا ہو کہ وہاں ان کے ٹرائل جو ہیں وہ شروع ہو گئے ہیں۔ اور جو ملاقات کے حوالے سے نا میرے ذہن میں بار بار منہ سے لفظ نکل رہا تھا کہ جنگی قیدی کی ملاقات، تو جنگی قیدی تو اس لیے میں کہہ سکتا ہوں ان کو کہ جو ان کے خلاف دفعہ لگائی گئی ہے، جن کا ٹرائل ہو رہا ہے فوج میں، اور جو عمران خان 9 مئی کے واقعات لاہور کے حوالے سے جو مقدمات ہیں، ان میں ریاست سے جنگ کرنے کی دفعہ بھی لگائی گئی ہے، جس میں سزائے موت بھی ہو سکتی ہے بندے کو، زیادہ سے زیادہ سزا ظاہر ہے
मौत की सज़ा है वो भी उसमें मुकर्रर है। बहरहाल इनको जंगी कैदी तो नहीं कहा जा सकता, जंगी कैदियों के हवाले से तो बहुत सारे जो कन्वेंशन हैं और पाकिस्तान उसका सिग्नेटरी है, उनकी हैसियत कुछ और होती है। ये फ़ौज की ज़ेर हिरासत एक मुलज़म है। अब आते हैं जनाब मियां नवाज शरीफ की तरफ। सुप्रीम कोर्ट प्रैक्टिस एंड प्रोसीजर एक्ट का जो फैसला आया है फुल कोर्ट की तरफ से, और उसमें ये कहा गया है कि जनाब जो माजी के मुकदमात हैं उनमें अपील का हक नहीं दिया जा सकता। ये करार दिया ना उन्होंने, अगरचे चीफ जस्टिस और दीगर 7 जजेस जो हैं उन्होंने ये कहा कि नहीं जनाब ये माजी से इसका इतलाक़ हो सकता है, लेकिन ज़ाहिर है 8 जजों ने कहा कि नहीं हो सकता, तो वो फिर नहीं हो सकता। तो फिर उसके बाद बातें हो रही है कि नवाज शरीफ वतन क्यों वापस आए। वतन वापस वो तो गिरफ्तारी वाला केस ही नहीं है यार, उसका गिरफ्तारी के साथ क्या ताल्लुक। और फिर इलेक्शन एक्ट जो है उसमें जो तरमीम करके उन्होंने कह दिया हुआ है कि 62(1)(f) या दीगर ऐसे आर्टिकल जिनमें जो तयन नहीं किया गया कि कितनी देर के लिए बंदा नहल है, तो वो 5 साल तसव्वुर किए और 5 साल पूरे हो चुके हैं। जो मर्जी कहते रहें कि जनाब सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट है, पहले उन्होंने तशरीह कर दी हुई है कि 62(1)(f) के तहत नहली जो है ताहजात नहली तसव्वुर की जाएगी वगैरह वगैरह, लेकिन कानून जब बन गया है वो नाफिजुल अमल है, उसमें भी अमल होना है। तो ये तो जब कागजात नामजदगी दाखिल होंगे उस वक्त कोई बंदा एतराज़ करेगा नवाज शरीफ पे, अगर ये एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया में बरी हो जाते हैं तो फिर बारी आएगी ना, उसमें भी तो नहल है ना। तो फिर वो अगर आरओ इनके कागजात नामजदगी मंजूर कर लेता है तो एतराज़ करने वाला आगे जाएगा अदालत में। अगर मुस्तरद हो जाते हैं कि जनाब नहीं सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट और है और पार्लियामेंट का एक्ट जो है वो और कह रहा है, तो नहीं जनाब हमने तो सुप्रीम कोर्ट की जजमेंट को मानना है, वो तो बड़ी बहस तलब बात है। अभी वो सुप्रीम कोर्ट में ही आखिरकार मामला जाना है। बहरहाल ये आएंगे और लाहौर उतरेंगे, वहाँ इन्होंने उम्रा की अदायगी कर ली है और फिर इनकी यूएई में अबू धाबी या दुबई में इन्होंने उतरना है और वहाँ से फिर इन्होंने लाहौर आना है। इनका आखिरी स्टॉप लाहौर है 21 अक्टूबर को। इस हवाले से भी शकूक व शुबहात पैदा करने की कोशिश की जा रही है कि जनाब वो अब नहीं आएंगे। अभी तक ये कह रहे हैं वो लंदन से पाकिस्तान के लिए रवाना हो चुके हुए हैं, अगरचे रास्ते में 2 स्टॉप हैं लेकिन आना उन्होंने पाकिस्तान ही है, लेकिन ये कह रहे नहीं जनाब अभी भी उन्होंने नहीं आना और इलेक्शन भी नहीं होने। ये मैं बता दूं, मैं पहले कई मरतबा इस पर भी लाक कर चुका हूँ कि इलेक्शन से पहले नवाज शरीफ ने वापस आना है, और अगर नवाज शरीफ वापस आ जाते हैं तो ये पक्की बात है कि इलेक्शन होने ही होने हैं 2-3 माह बाद। और अब वो अक्टूबर को आएंगे 21 अक्टूबर को, और फिर जनवरी के आखिर में कहा जा रहा है कि इलेक्शन जो हैं वो हो जाएंगे, शेड्यूल वगैरह जारी होगा। इलेक्शन ये अभी वो कहते हैं मैंने अपीलों वाला मामला भी पेंडिंग पड़ा हुआ है, एवन फील्ड और अल अज़ीज़िया वाला, उसका फैसला इनके हक में हो गया तो ये इलेक्शन डाल देंगे, वरना पार्टी की जो क़यादत जिस तरह आप कर रहे हैं पाकिस्तान में बैठ के उसी तरह क़यादत करेंगे। जो मेरे ज़राए हैं ना नून लीग के अंदर, जिन लोगों से मैंने बात की है वो तगड़े ज़राए हैं, तो मुझे कोई शक नहीं है इस बात में कि जनाब ये 21 अक्टूबर को नहीं आ रहे, ये आ रहे हैं 21 अक्टूबर को आ रहे हैं और भरपूर जलसा कर रहे हैं। और भरपूर जलसा करने के हवाले से इनके एक शोबा के जो ज़ाहिर है इस हवाले से तैयारी के हवाले से जलसा और वहाँ लोगों को इकट्ठा करने के हवाले से एक शोबा के जो कन्वीनर हैं उनसे मेरी बात हुई है, तो उन्होंने कहा जनाब शुरू में तो कुछ मुश्किलात थी, लोग अड़ी फड़ी कर रहे थे, लेकिन अब तो वो कहते हैं लोग फ़ोन कर के कह रहे हैं जनाब हमने हमारी ड्यूटी लगाएं, क्या करना है। और फिर वो मैंने जो जिक्र किया वो जब एक हवा चल जाती है ना तो जनाब अगली हुकूमत ऐसे बंदे दी है, तो सारे लोग जो डामाडोल से होते हैं वो सारे उसके साथ जुड़ जाते हैं। इसी तरह यहाँ ये मुझे लग रहा है हो रहा है। और ये जो जलसागाह है मीनार पाकिस्तान वाली, इन्होंने भर देनी है। ये जो नून लीग वाले दावा कर रहे हैं ना कि ना इतने बंदे वहाँ आ जाने हैं, उसके राउंड अबाउट बंदे इकट्ठे कर देने इन्होंने, मुझे ये लग रहा है। और फिर जो उनको प्रोटोकॉल मिल रहा है, जो हमारे लंदन में पाकिस्तान के हाई कमिश्नर हैं वो प्रोटोकॉल के साथ उन्हें अलविदा कर रहे हैं। और फिर जद्दा एयरपोर्ट पे जो हमारी एम्बेसी है वहाँ सऊदीया में, उनके लोग मौजूद होते हैं जनाब उनको रिसीव करने के लिए। और फिर अब भी उनका प्रोटोकॉल लगा हुआ है, उनके बेटे और सऊदी अरब में जो रहती हैं उनकी बहू, उनको प्रोटोकॉल मिला हुआ है। तो फिर इसमें तो कोई शक नहीं रह जाती कि अगली बारी में ये दिया तो लग रहा जो भी है।
اور دوسرا جو میں نے ذکر کیا جناب کمرہ شمرہ تیار یہ کرائن سے پتہ چل جاتا ہے کہ جناب کیا ہونے والا ہے. جب مہمان نے گھر آنا ہو تو تیاریاں شیاریاں جو اس سے پتہ چل جاتا ہے. اب جو 180H ہے ماڈل ٹاؤن جہاں کبھی ان کی رہائش ہوتی تھی اور اب وہاں نون لیگ کا مرکزی دفتر ہے، تو وہاں رینوویشن کا کام جو ہے وہ بڑی تیزی کے ساتھ جاری ہے. ایک تو اندر مسجد ہے نا 2 صفوں والی، اور ایک باہر اب ایک مسجد بنا دی گئی ہے ابھی تیزی کے ساتھ، اور تاکہ جو باہر گیٹ کے باہر جو لوگ شوگ آئیں کارکن وغیرہ آئیں تو وہاں نماز وغیرہ پڑھنے کے لیے ان کو آسانی ہو. وہاں وضو کرنے کی جگہ بھی بنا دی گئی ہے اور کچھ باتھ رومز بھی بنا دیے گئے ہیں. تو لیکن یہ تو خیر معمول کی بات ہے، جب الیکشن کے قریب سرگرمیاں ہوتی ہیں ایسا ہوتا ہے. لیکن اندر جو ہو رہا ہے 180H کے اندر، وہاں 4 پورشن جو ہیں وہ رینوویٹ کیے گئے ہیں. ایک پورشن جو ہے وہ اگلا پورشن جو ہے وہ شہباز شریف صاحب اور حمزہ شہباز صاحب 2 پورشن ان کے ہیں، اور پیچھے 2 پورشن ایک مریم کے لیے تیار کیا گیا ہے اور ایک نواز شریف کے لیے تیار کیا گیا ہے. وہ میں نے کہا نا کمرہ تیار کیا جا رہا ہے، بلکہ پورشن میں اسی کی بات کر رہا تھا انٹرو میں. ظاہر جناب تھکا دینے والی لمبی لمبی میٹنگز ہوتی ہیں الیکشن کے دنوں میں، الیکشن کی تیاریاں ہوتی ہیں، جماعت کے معاملات ہوتے ہیں، اور پھر کوئی خاص اہم ملاقاتیں ہوتی ہیں. تو اس لیے یہ کہا گیا کہ ان پورشن کو مکمل طور پہ نواز شریف صاحب کی خواہش کے مطابق مریم نواز صاحبہ کی نگرانی میں وہ کہتے ہیں جناب اس کو رینوویٹ کر دیا گیا ہے. اور پھر وہی بات بار بار کرنے کی ضرورت نہیں ہے کہ وہ پروٹیکٹیو بیل لیں گے لاہور ہائی کورٹ سے، درخواست دائر کریں گے، اور یہ عدالت کی ثوابدیدی ہوتی ہے، اور عام طور پہ جو ثوابدیدی اختیار ہے عدالت یہ ملزم کے حق میں استعمال کرتی ہے، اور ان کو چند دنوں کی پروٹیکٹیو بیل مل جائے گی، اور پھر یہ اسلام آباد ہائی کورٹ میں جا کے اپنی اپیل کی بحالی کے لیے وہاں سرنڈر کریں گے، رجوع کریں گے. اس کے بعد کیا ہوتا ہے اس کے بارے میں کچھ نہیں کہتا. لیکن یہاں 21 اکتوبر کیا تک میں ایک مرتبہ پھر یہ کہہ رہا ہوں کہ جناب ان کی گرفتاری نہیں ہوگی. وہ جلسہ گاہ پہنچیں گے اور قانون کے مطابق ان کی ضمانت جو ہے وہ ہو چکی ہوگی. اب دیجیے مجھے اجازت، انشاءاللہ دوبارہ ملاقات ہوگی نئے ویلاگ کے ساتھ. اللہ تعالیٰ آپ پر، مجھ پر، ہم سب پر مہربان رہے. اللہ حافظ.